لاہور میں خبریں دا لطف پاکستان سپر لیگ کے فرنچائز پشاور زلمی کے مالک جاوید افریدی بابر اعظم کے گاڑی دین وارو وائدو پورو کرے چڈیو پی ایس ایل نو میں پشاور زلمی کے راندیگر بابر اعظم اسلام آباد یونائیٹڈ خلاف بہترین راند کندے 66 بالن میں 111 رنس ٹھائیں ہوئیں پی ایس ایل نو میں بابر اعظم کی سنچری ٹھائن تے جاوید افریدی قومی کپتان کے ایم جی کار دین جو وائدو کیا ہو پشاور زلمی کے مالک وائدو پورو کندے قومی کپتان کے کار کی چابی دئی مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کیو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز ایچ ڈی